We welcome you to Pasbaan-e-Adab. اردو شاعری کی روایت کو قائم رکھنے میں جن نامور شاعروں کا اہم حصہ رہا ہے ان میں سید علی محمد شاد عظیم آبادی کا نام زندہ و جاوید ہے۔ پیدائش پٹنہ کی اور خاندان نوابوں کا۔ شاد کو بچپن سے ہی علم و ادب سے لگاؤ رہا، کم عمر میں ہی شعر کہنا شروع کر دیا، انگریزی اور ہندی سے بھی واقف تھے، اپنے دور کے استاد شاعروں سے صحبت رہی اور خود بھی استاد کی حیثیت سے بہت سارے شاعروں کی تربیت کی۔ یہ انہی کی محنت کا نتیجہ ہے کہ ان کے دور میں پٹنہ شہر، جس کا پرانا نام عظیم آباد تھا، میر کے عہد کے بعد شاعری کے ایک فوکل پوائنٹ اور سینٹر آف ایکسلنس کے طور پر ابھرا۔ شاد پٹنہ میں کئی سال تک آنریری میجسٹریٹ بھی رہے اور ان کی ادبی خدمات کی وجہ سے انہیں حکومت کی طرف سے خان بہادر کا خطاب بھی دیا گیا۔ شاد کا انتقال 8 جنوری 1927 کو پٹنہ میں ہوا۔ شاد نے اردو شاعری کے ہر فیلڈ میں کانٹریبیوٹ کیا ہے۔ انہوں نے نثر میں بھی بہت کچھ لکھا، مگر ان کی پہچان ان کی غزلوں اور ربائیوں سے ہوئی ہے۔ ان کا لہجہ دھیما، مدھم اور دل آویز ہے، اس میں میر کی جھلک بار بار ملتی ہے، اسی لیے شاد کو اپنے دور کا میر بھی کہا گیا۔ ان کے کلام میں فلسفہ بھی ہے، طنز بھی ہے اور اپنے عہد کا المیہ بھی۔ مثلا تمناؤں میں الجھایا گیا ہوں، کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوں، یا پھر اب بھی ایک عمر پہ جینے کا نہ انداز آیا، اب بھی ایک عمر پہ جینے کا نہ انداز آیا، زندگی چھوڑ دے پیچھا میرا میں باز آیا۔ کیوں ہے خاموش دلا، کس سے یہ سرگوشی ہے؟ کیوں ہے خاموش دلا، کس سے یہ سرگوشی ہے؟ موت آئی کہ تیرے واسطے ہمراز آیا۔ اگر مرتے ہوئے نہ لب پہ تیرا نام آئے گا، اگر مرتے ہوئے نہ لب پہ تیرا نام آئے گا، تو میں مرنے سے در گزرا، میرے کس کام آئے گا۔ بہت دیر سے سوچ رہی ہوں کہ کیا کہوں، اور اس طرح بنا کچھ کہے یہاں سے چلے جانا بھی ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن تب سے ابھی تک میں کچھ ہمت جٹا پائی ہوں کہ کچھ کہوں گی، پھر صرف یہ سوچ کر چپ رہ جاتی ہوں کہ ہاں اتنے جانکار لوگ بیٹھے ہیں، اگر ایک شبد بھی غلط بول دیا تو ابھی تک کے کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا۔ آپ یوں کہیے، اس لیے یوں کہیے خطا قلمی کی معافی، کہ یہ کان سین ہیں، ان کے کان اتنے اچھے ہیں کہ مزہ آ رہا ہے سنانے میں، اور صرف اسی لیے کچھ نہ کہہ کر ان غزلوں کے ذریعہ آپ سب تک اپنی آواز پہنچا رہی ہوں کہ غزلیں صرف گانے کا ایک میرے لیے طریقہ نہیں ہے یا مادھیم نہیں ہے آپ تک پہنچانے کا، یہ باتیں ہیں جو میرے دل سے نکلتی ہیں اور آپ تک پہنچتی ہیں۔ میری آواز ہی پہچان ہے گر یاد رہے۔ شاد عظیم آبادی صاحب کی غزل پیش ہے آپ سب کے سامنے۔ آ
मिलने के नहीं नायाब दरियाए मोहब्बत कहता
दीवाने कफ़स को